बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज जो शेख रशीद साहब की जो जमानत की दरख्वास्त थी वो उमर शबीर साहब की अदालत में उसके ऊपर जो महफूज फैसला था वो सुना दिया गया है। उनकी जो जमानत की दरख्वास्त थी वो मुस्तरद कर दी गई है। तो इस हवाले से सीनियर जो है कोर्ट रिपोर्टर हैं वसीम मलिक साहब मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि आखिर क्या वजूहत थी, किस बेसिस के ऊपर जो है उनकी जमानत खारिज हुई है। सबसे पहले तो चाचा साहब बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, अब ये दरख्वास्त ज़मानत का आज खारिज होना, जिस तरह अब आप भी कमरा अदालत में मौजूद थे, मैं भी कमरा अदालत में मौजूद था। जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर थे, आपने देखा कि वो जज को कहीं पे भी मुतमईन नहीं कर रहे थे, नहीं कर पा रहे थे। वो कोशिश के बावजूद उनके पास कोई एक ऐसा स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट नहीं था कि वो कौन सी ऐसी ग्राउंड्स हैं जिनको बुनियाद बनाकर शेख रशीद साहब की जो दरख्वास्त ज़मानत है उसे मुस्तरद किया जाए। अब आपने देखा कि एक सियासी मुकदमा, बयान देने के ऊपर एक मुकदमा जिसे वो इमरान खान को कोट कर रहे थे, उसके ऊपर एक टीवी टॉक शो का स्क्रिप्ट उठाया आपने और आपने एक मुकदमा दर्ज कर दिया। उस मुकदमे के बाद आपने तफ्तीश के लिए रिमांड लिया। रिमांड में पूछा क्या जा रहा है, शेख रशीद साहब ने भी यहाँ आकर बताया, आपने भी देखा, आपने भी कवर किया, सब नाजरीन बड़ी अच्छी तरह जानते हैं, उसको रिपीट करना यहाँ पर जरूरी नहीं है। तो जहां पर ना तो तफ्तीश की जा रही है उसी मुकदमे के ऊपर, और उस मुकदमे में तफ्तीश होगी ही क्या। सिर्फ मकसद ये था कि एक सियासतदान को, एक 70 साल का पाकिस्तान का शहरी है, एक सियासतदान है, सीनियर तरीन है, तो उसकी तजलील करना मकसूद था। और अब जो आज की समाअत के बाद मैं तो बड़ा इस हवाले से मुतमईन था कि हर सूरत दरखास्त जमानत उनकी मंजूर होगी और आज ही उनकी रिहाई हो जाएगी। और यही जुडिशल मजिस्ट्रेट थे, हफ्ते के रोज बड़ा जबरदस्त इन्होंने फैसला सुनाया। जो राहदारी रिमांड था वो नहीं दिया, और आज फिर मरी पुलिस फिर पहुंच गई कि राहदारी रिमांड दिया जाए। और उसके बाद जो कल का जस्टिस जहांगीरी साहब का हाई कोर्ट का फैसला था वो भी बड़ा जबरदस्त था कि जिस तरह एक माजी में हमने नजीरें देखी हैं कि एक ही इशू के ऊपर मुख्तलिफ पाकिस्तान में मुकदमात बना दिए जाते हैं। फिर ये भी एक तजलील करने का तरीका होता है कि आपने मुलजिम को सही तरह सोने नहीं देना, खाने पीने नहीं देना, मौसमी हालात की शिद्दत में आपने उसे पूरा पाकिस्तान घुमाना है, कभी एक मुकदमा तो कभी दूसरी। आजम सवाती मिसाल है, उसके अलावा साथ में हमारे इमरान रियाज वो मिसाल है। तो उस तरह तो जब जैसे ही पिछले जो 2 रोज गुजरे थे तो कुछ हम जो कोर्ट को कवर करते हैं, हमें भी काफी उम्मीद हुई थी कि आखिर अब पाकिस्तान में आइन और कानून बड़ी जबरदस्त तरीके से प्रवेल कर रहा है, जजेस ने स्टैंड लिया है, और ये जो पाकिस्तान में एक रिवायत चल पड़ी है, जो आप कह लें कि सियासी इंजीनियरिंग का केस है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का केस है, और फैसला कर लिया गया है कि इस वक्त अगर कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौकफ के साथ खड़ा होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साथ खड़ा होगा, तो उसके खिलाफ इस तरह के मुकदमात बनाए जाएंगे। तो आज फिर वही हुआ कि अब इस तरह की दरखास्त जमानत का मुस्तरद होना, और जिस तरह आज जो शेख रशीद के बुकला है उन्होंने भी बड़े जबरदस्त दलाइल दिए, और ऐसा लग रहा था कमरा अदालत में कि जज साहब मुतमिन हो गए उनके बॉडी लैंग्वेज से भी, और दूसरी तरफ से जो दलाइल थे वो बिल्कुल भोंडे दलाइल थे, यानी उनके पास कोई जवाब ही नहीं था। जज साहब ने जो आर्गूमेंट किया, जो उनसे पूछा, उनके पास जवाब नहीं था। मगर आप क्या समझते हैं कि आखिरी टाइम पे कोई गेम डली है, कोई इस तरह का हुआ है? देखिए, बड़ी बदकिस्मती है, बड़ी बदकिस्मती है। हमने अदालतों को कवर किया है, हमने अदालतों को देखा है। मामला तो पाकिस्तान की सियासी तहरीक इस तरह के तारीखी मामला पे भरी पड़ी है। अगर आप किताबें लिखने बैठें तो आपके पास शायद वो कलम में स्याही और जो किताब होगी आपके उसके औराक कम पड़ जाएंगे। तो इस तरह के वाकयात तो होते रहे हैं। मगर बिलखसूस मैं एक बात यहाँ पर कहना चाहूंगा कि जब तक पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में जो चीफ जस्टिस अदर मिनुल्लाह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज बैठे थे, तो पाकिस्तान में जो एक आप कह लेना फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स हैं, जो ये दस्तूर पाकिस्तान की गर्दान अलापते नहीं थकते, जो उस वक्त हुकूमत में बैठे जो सियासतदान होते हैं, आईने पाकिस्तान मुकदम ठहराते नहीं थकते और फिर उसे वायलेट करते हैं। तो जो हमारे फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स थे वो बड़े हद तक प्रोटेक्टिव थे। हमने शहबाज गिल के मामले पे देखा कि लोअर जुडिशरी के जजेस ने बड़ा जबरदस्त स्टैंड लिया। बिल्कुल। तो जैसे ही वो चले जाते हैं, उनको सुप्रीम कोर्ट में भेजा जाता है, और सुप्रीम कोर्ट में जिन हालात में उन्हें भेजा जाता है, जो एक्स्ट्रा स्ट्रगल की जाती है, कोशिश की जाती है, वो एक अलग नजीर थी। मगर जैसे ही वो सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, जस्टिस आमिर फारूक साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कमान संभालते हैं, तो उसके बाद हमने देखा कि फैसले इस तरह से मैनेज हो रहे हैं, इस तरह से मैनेज हो रहे हैं। तो ये मैं नहीं कह रहा, ये आपके फैसले बता रहे हैं। जज साहिबान कमरा अदालत में बैठकर खुद कहते हैं कि जज नहीं बोलता, जज के फैसले बोलते हैं। तो फिर हजूर, अगर आपके फैसले बोलते हैं, मगर सर इंसाफ तो हो रहा है ना। चले आपको पसंद आए या ना आए, इंसाफ तो हो रहा है। इंसाफ तो हो रहा है, और तौहीन अदालत भी होती है, फिर तौहीन इलेक्शन कमीशन भी हो चुकी, फिर अब तौहीन बिलावल भी हो चुकी, और अब अगर तौहीन नहीं होती तो फिर इस पाकिस्तान के अवाम की तौहीन नहीं होती।
اور اس وقت پاکستان میں جو اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے سیاسی رہنما ہیں ان کی توہین نہیں ہوتی، باقی پاکستان میں ہر شخص کی توہین ہوتی ہے اور اس کے اوپر بھی نوٹس لیا جاتا ہے۔ اور میں اسے ایک دوسرے اینگل سے بھی دیکھتا ہوں، جب تک پاکستان کی عوام اپنی توہین کے اوپر نوٹس نہیں لے گی تو اسی طرح توہین ہوتی رہے گی اور یہ سلسلہ بڑا لمبا عرصہ چلتا رہے گا۔ سر یہاں پر آخر میں یہ بتائیں کہ جس طرح سے شیخ رشید صاحب کو تذلیل کا نشانہ بنایا گیا اور اس کے بعد جو اس وفاقی حکومت کی بھی ایک بنتا ہے نا، جس طرح سے یہ مقدمہ درج ہوا، جو اس کے اندر جو دفعات لگائی گئی وہ بھی جو ہے صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت کی اجازت کے بغیر یا ان کا آفیسر متعلقہ آفیسر لگا سکتا تھا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اصل میں ہے کیا؟ آپ نے پہلے بھی بتا دیا کہ سیاسی طور پہ ایک طرح سے تذلیل کرنے کا نشانہ ہے، مگر آخر یہ رکے گا کب تک؟ کیونکہ جہانگیری صاحب نے کہا کہ یہ پہلے آپ کی حکومت بھی کرتی رہی، تحریک انصاف میں بھی ہوتا رہا اور اب بھی ہوتا رہا ہے، مگر جو ان کا فیصلہ تھا بڑا جرت مندانہ تھا، انہوں نے تمام جو ہے وہ کیسز بھی روک دیے، ایف آئی آرز بھی روک دی، مگر انہوں نے آگے سے بھی روک دیا کہ آگے بھی ایف آئی آرز نہیں ہوں گی۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عدالت سے یہاں سے تو ان کی ضمانت مسترد ہو گئی ہے، آگے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ججز کہتے تو ہیں، اب جیسے آپ نے جہانگیری صاحب کا کل کے روز کا ایک ریمارکس کا حوالہ دیا ہے، تو ججز کہتے تو ہیں، پھر ججز کو اپنے فیصلے بھی ایسے کرنے چاہیے۔ اب ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی ایسا ہوتا رہا، مگر اس طرح کی پیک پر نہیں ہوتا رہا جیسے اب ہو رہا ہے، جیسے تذلیل کی جا رہی ہے، ہتھکڑیاں، کالا کپڑا چہرے کے اوپر اور ایک دہشت گرد۔ اب دیکھیں فواد چودھری کو اسی عدالت میں لایا جاتا تھا، ایسے لگتا تھا کہ جیسے پاکستان نہیں پوری دنیا کو مطلوب ایک بہت بڑا دہشت گرد آج عدالت میں پیش ہو رہا ہے، تو آپ نے اس طرح کا رویہ رکھا۔ تو ان ججز کو بھی چاہیے، اب دیکھیں نا بڑی سٹرونگ ان کا کلیئر ویژن تھا جسٹس اطہر من اللہ کا، یہ جو غداری، ٹریزن اور یہ بغاوت کے مقدمات پہلے دن ہی ایف آئی آر اڑا کے پھینک دیا کرتے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی انہوں نے کیا، تو اگر اب وہ نہیں ہیں تو تمام ججز کو آئین اور قانون کے اوپر کھڑا ہونا پڑے گا۔ ججز کو اپنے فیصلوں سے بتانا ہوگا، ریمارکس سے نہیں بتانا ہوگا۔ ریمارکس کو کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ جتنے مرضی بلند و بانگ دعوے کر لیں، لیکن جب آپ فیصلہ دیتے ہیں، آپ کا فیصلہ بولے کہ پاکستان کی عوام، دیکھیں آج بھی کہیں نہ کہیں پاکستان کی عوام کو پاکستان کی عدالتوں پہ یقین ہے۔ اگر آپس میں کوئی لڑائی ہوتی ہے تو اگلا بندہ کہتا ہے کہ میں تجھے عدالت میں دیکھوں گا، تو خدا را پاکستان کی عوام کا ان عدالتوں کے اوپر یقین رہنے دیجئے، آپ کے فیصلے ایسے ہوں کہ جس سے لگے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی واقعی سربلندی ہے، ورنہ آپ کے ریمارک سے ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اور اگر آپ نے کہا کہ پچھلی حکومت کرتی رہی ہے، اب اگلی حکومت کرتی رہی ہے، تو حضور آپ بیٹھے ہیں اس قانون اور آئین کی تشریح کرنے کے لیے اور آپ کے فیصلے بولنے چاہیے۔ چلیں سر، وسیم ملک صاحب آپ کے تجزیے کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ کے فیصلے بولتے ہیں، مگر سر انصاف تو ہو رہا ہے نا، چلے آپ کو پسند آئے یا نہ آئے، انصاف تو ہو رہا ہے۔ انصاف تو ہو رہا ہے، اور توہین عدالت بھی ہوتی ہے، پھر توہین الیکشن کمیشن بھی ہو چکی، پھر اب توہین بلاول بھی ہو چکی، اور اب اگر توہین نہیں ہوتی تو پھر اس پاکستان کے عوام کی توہین نہیں ہوتی، اور اس وقت پاکستان میں جو اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے سیاسی رہنما ہیں ان کی توہین نہیں ہوتی، باقی پاکستان میں ہر شخص کی توہین ہوتی ہے اور اس کے اوپر بھی نوٹس لیا جاتا ہے۔ اور میں اسے ایک دوسرے اینگل سے بھی دیکھتا ہوں، جب تک پاکستان کی عوام اپنی توہین کے اوپر نوٹس نہیں لے گی تو اسی طرح توہین ہوتی رہے گی اور یہ سلسلہ بڑا لمبا عرصہ چلتا رہے گا۔ سر یہاں پر آخر میں یہ بتائیں کہ جس طرح سے شیخ رشید صاحب کو تذلیل کا نشانہ بنایا گیا اور اس کے بعد جو اس وفاقی حکومت کی بھی ایک بنتا ہے نا، جس طرح سے یہ مقدمہ درج ہوا، جو اس کے اندر جو دفعات لگائی گئی وہ بھی جو ہے صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت کی اجازت کے بغیر یا ان کا آفیسر متعلقہ آفیسر لگا سکتا تھا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اصل میں ہے کیا؟ آپ نے پہلے بھی بتا دیا کہ سیاسی طور پہ ایک طرح سے تذلیل کرنے کا نشانہ ہے، مگر آخر یہ رکے گا کب تک؟ کیونکہ جہانگیری صاحب نے کہا کہ یہ پہلے آپ کی حکومت بھی کرتی رہی، تحریک انصاف میں بھی ہوتا رہا اور اب بھی ہوتا رہا ہے، مگر جو ان کا فیصلہ تھا بڑا جرت مندانہ تھا، انہوں نے تمام جو ہے وہ کیسز بھی روک دیے، ایف آئی آرز بھی روک دی، مگر انہوں نے آگے سے بھی روک دیا کہ آگے بھی ایف آئی آرز نہیں ہوں گی۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عدالت سے یہاں سے تو ان کی ضمانت مسترد ہو گئی ہے، آگے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ججز کہتے تو ہیں، اب جیسے آپ نے جہانگیری صاحب کا کل کے روز کا ایک ریمارکس کا حوالہ دیا ہے، تو ججز کہتے تو ہیں، پھر ججز کو اپنے فیصلے بھی ایسے کرنے چاہیے۔ اب ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی ایسا ہوتا رہا، مگر اس طرح کی پیک پر نہیں ہوتا رہا جیسے اب ہو رہا ہے، جیسے تذلیل کی جا رہی ہے، ہتھکڑیاں، کالا کپڑا چہرے کے اوپر اور ایک دہشت گرد۔ اب دیکھیں فواد چودھری کو اسی عدالت میں لایا جاتا تھا، ایسے لگتا تھا کہ جیسے پاکستان نہیں پوری دنیا کو مطلوب ایک بہت بڑا دہشت گرد آج عدالت میں پیش ہو رہا ہے، تو آپ نے اس طرح کا رویہ رکھا۔ تو ان ججز کو بھی چاہیے، اب دیکھیں نا بڑی سٹرونگ ان کا کلیئر ویژن تھا جسٹس اطہر من اللہ کا،
یہ جو غداری، ٹریزن اور یہ بغاوت کے مقدمات پہلے دن ہی ایف آئی آر اڑا کے پھینک دیا کرتے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی انہوں نے کیا، تو اگر اب وہ نہیں ہے تو تمام ججز کو آئین اور قانون کے اوپر کھڑا ہونا پڑے گا، ججز کو اپنے فیصلوں سے بتانا ہوگا، ریمارک سے نہیں بتانا